La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سيرة حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے ضمن میں اب ہم اس مقام تک پہنچے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ 40 برس کی عمر کے قریب آپ کی عمر مبارک ہو رہی ہے، اور اس ضمن میں آپ کا زیادہ تر وقت تنہائی میں، گوشہ نشینی میں گزرتا ہے، اور آپ اسی کو پریفر کرتے تھے، اور سب سے الگ تھلگ رہنا اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں محو رہنا، اور اسی لیے آپ نے غار حرا کا رخ کیا. اور اس زمانے میں اس قسم کے واقعات عرب میں بڑے عام بھی تھے کہ لوگ عبادت کے لیے غاروں میں جاتے تھے، اور اس کو کچھ اس طرح نہیں دیکھا جاتا تھا. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لوگوں سے الگ تھلگ ہو کر غاروں میں جانا ایک معمول تھا. آپ کے دادا بھی جایا کرتے تھے، تو اسی لیے کسی کا اس طرف زیادہ رجحان نہیں کیا کہ آپ اس طرح کیوں کریں، یہ خلاف عادت بات نہیں تھی. اچھا، حضرت عمر ابن شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بی بی خدیجہ سے فرمایا کہ جب میں تنہائی میں جا کر بیٹھتا ہوں تو مجھے آواز سنائی دیتی ہے، یا محمد یا محمد. ایک روایت میں یوں ہے کہ مجھے ایک نور نظر آتا ہے جو جاگنے کی حالت میں بھی نظر آتا ہے، اور ایک آواز سنائی دیتی ہے. مجھے ڈر ہے کہ خدا کی قسم اس کے نتیجے میں کہیں کوئی بات نہ پیش آ جائے. ایک روایت میں اس طرح ہے کہ خدا کی قسم مجھے اس چیز سے اتنی نفرت اور بیر نہیں ہے جتنی کہ مجھے ان بتوں سے ہے، اور اسی طرح کاہنوں سے ہے. مجھے ڈر ہے کہ کہیں میں کاہن نہ ہو جاؤں، یعنی مجھے جو آواز دے رہے ہیں وہ کہیں جنات نہ ہوں جو مجھے اپنی طرف بلا رہے ہیں، اس لیے کہ ان بتوں کے اندر جنات داخل ہو جایا کرتے تھے اور پھر ان بتوں میں سے آوازیں نکالا کرتے تھے، تو لوگوں کے اعتقاد جو ہے ان پتھروں پر مضبوط ہوتے تھے، اور ان پتھروں سے متعلق جنات کی وہ عبادت کرتے تھے معاذ اللہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بی بی خدیجہ سے فرمایا، حضور نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ جن میری طرف نہ آ رہے ہوں اور مجھے اپنی طرف نہ کر رہے ہوں. میں کاہنوں سے شدید بغض رکھتا ہوں، اسی طرح انی اشد، اسی طرح میرا بغض بڑا شدید ہے کس سے؟ بتوں سے. تو اب جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کا اظہار بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا. اچھا، اسی طرح وہ جن جو ہے نا، وہ بتوں کے اندر جا کر ان کے مجاورین اور ان کے خدام سے بھی بات کیا کرتے تھے، جس سے وہ خدام یہ سمجھا کرتے تھے کہ آواز بتوں کی ہے. اسی طرح کاہنوں کے پاس ان کے تابع جن آسمان کی خبریں چرا کر لایا کرتے تھے. ایک روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر جنوں کا اثر نہ ہو، یعنی جن کا اثر نہ ہو گیا ہو. یہ سن کر بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا، ہرگز نہیں میرے چچا کے بیٹے، اللہ تعالی آپ کے ساتھ ہرگز ایسا نہیں کرے گا، کیونکہ خدا کی قسم آپ امانت دار ہیں، امانت کو ادا کرنے والے ہیں، رشتہ داروں کی خبر گیری کرنے والے ہیں، اور ہمیشہ سچ بات کہنے والے ہیں. ایک روایت میں اس طرح ہے کہ آپ اخلاق کے بہت شریفانہ ہیں، یعنی لہذا شیطان کی آپ تک ہرگز پہنچ نہیں ہو سکتی. حضرت خدیجہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جو اونچی صفات اور عمدہ اخلاق دیکھے تھے، انہی کے پیش نظر یہ بات فرمائی تھی، اور پھر رشتہ ازدواج کو قریباً 15 برس بھی گزر گئے ہیں، تو آپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ملنا اور آپ کی اپنے رشتہ داروں کا خیال کرنا اور سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ کے گھر میں پرورش پانا پیدائش سے کے چند دنوں بعد سے، پھر حضرت علی کا نام بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا، تو آپ کو مسلسل حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر لوگوں کی ہمیشہ خبر گیری کرتے، اپنے خاندان والوں کا ہمیشہ خیال رکھتے. تو بہرحال ان تمام چیزوں کے پیش نظر انہوں نے یہ بات کی کہ آپ تو خیر اور بھلائی کے کام کرتے ہیں، آپ میں تو صرف اور صرف خیر اور بھلائی ہے، تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ ان میں سے کوئی بھی چیز آپ کے قریب بھی آئے. اسی طرح امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کیا جاتا ہے، اس کو ام السیر میں علامہ علی ابن برہان الدین حلبی رحمۃ اللہ علیہ اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 107 پر نقل کرتے ہیں،
کہ امام شوبی سے کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو اللہ عز و جل نے 3 سال تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمدم بنایا تھا کہ آپ ان کی موجودگی کو محسوس بھی فرماتے تھے مگر ان کو دیکھ نہیں سکتے تھے. وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک ایک کر کے سب چیزوں کے متعلق علم دیتے تھے مگر قرآن پاک کا ذکر نہیں کرتے تھے, اور وہ اس لیے حضور کے ساتھ یہ خاص انتظام تھا کہ وہ ایک ایک کر کے سب چیزوں کے متعلق حضور کو علم دیتے تھے. لیکن یہ نبوت کی خوشخبریوں میں سے تھا, لیکن یہ مدت سے اس طریقہ کار کی وجہ یہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کے لیے تیار کیا جا سکے. اچھا, یہاں یہ اشکال ہو سکتا ہے کہ جب اس مدت میں آپ کو نبوت کی خوشخبری دی جا رہی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے وہ بات کہی جو کہ میں نے آپ سے بھی بیان فرمائی. اس کے جواب میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ جو بات ابھی بیان ہوئی ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع شروع کے زمانے میں فرمائی تھی. اس بات کی تائید اس قول سے بھی ہوتی ہے جس میں ہے کہ نبوت کے اعلان سے قبل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 15 سال ایسے گزرے جس کے دوران کبھی کبھی آپ یہ آواز سنا کرتے تھے لیکن کوئی نظر نہیں آتا تھا. پھر 7 سال ایسے گزرے کہ آپ کو ایک نور نظر آیا کرتا تھا, اس کے سوا کوئی چیز نظر نہیں آتی تھی, اور یہ کہ آپ کو خواب میں نبوت کی خوشخبری اور بشارت ملنے کی مدت 6 مہینے تھی. 6 مہینے اس 22 سال کی مدت میں سے ہیں جن میں سے 15 سال تک آپ کو کبھی کبھی آوازیں سنائی دی اور 7 سال آپ کو ایک نظر آیا. یہاں تک کہ ان باتوں کا تعلق ہے کہ جو حضرت اسرافیل آپ کو سکھایا کرتے تھے تو ان کے متعلق مجھے اس کے علاوہ اور کوئی تفصیل نہ مل سکی جو حضرت شوبی نے نقل کی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی اس کی تفصیل نہیں ملی. تو واللہ اعلم. غرض اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں تنہائی اور خلوت نشینی کا شوق پیدا فرما دیا. جہاں آدمی کا دل ہر چیز سے فارغ ہو جاتا ہے اور مخلوق سے بالکل علیحدہ رہنا وہ پسند کرتا ہے تو دنیا کے تمام مشغلوں اور فکروں سے بیگانہ بن کر اللہ تعالیٰ کے ذکر میں انسان مصروف رہنا زیادہ پسند کرتا ہے, تو جس سے اس کے دل میں صفائی بھی پیدا ہوتی ہے, اس کے چہرہ معرفت کے نور سے جگمگا بھی اٹھتا ہے. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی اور خلوت نشینی سب سے زیادہ عزیز ہو گئی. آپ غار حرا میں جا کر خلوت نشین ہو گئے, اکیلے بیٹھتے. خلوت نشینی کہتے ہیں اکیلے ہو جانے کو, اکیلے بیٹھنے کو. تو یہی وہ حرا پہاڑ ہے جس نے ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان الفاظ سے پکارا. اس کو بھی ام السیر میں ہی بیان کیا گیا ہے کہ میری طرف تشریف لائیے یا رسول اللہ. یہ اس وقت کی بات ہے جب کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ثبیر پہاڑ کے اوپر تھے اور اس پہاڑ نے آپ سے کہا تھا مجھ پر سے اتر جائیے کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ آپ یہاں قتل نہ ہو جائیں اور پھر اس کے نتیجے میں مجھے عذاب دیا جائے. غرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس غار حرا میں خلوت نشین ہو کر کئی کئی راتیں عبادت کیا کرتے تھے. یہاں کئی کئی راتوں کے لیے ایک ورڈ استعمال ہوا ہے جسے حدیث کی کتابوں میں القیالی ذوات العدد کا جو الفاظ ہیں یہ استعمال ہوئے ہیں. تو ایک روایت میں ادلات العدد کہا گیا ہے جس کے معنی ہیں کئی کئی راتیں جس کے ساتھ دن بھی شامل ہوتے ہیں. ان روایتوں میں رات کا لفظ خاص طور پر اس لیے استعمال کیا گیا ہے کہ تنہائی کے لیے راتیں ہی مناسب ہوتی ہیں. بعض علماء نے لکھا ہے کہ راتوں کی تعداد اس لیے صاف طور پر ذکر نہیں ہوئی ہے کہ یہ تعداد مختلف ہوتی تھی, کبھی آپ 3 راتوں کے لیے وہاں رہتے, کبھی 7 راتوں کے لیے وہاں رہتے, اور کبھی پورا مہینہ یعنی کہ رمضان وغیرہ یا کوئی دوسرا مہینہ ہوتا تو سارا مہینہ بھی رہتے. مگر بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1 مہینے سے کم کبھی بھی غار میں نہیں رہے. اب اگر اس کو صحیح مانا جائے تو کئی کئی راتوں سے مراد یہ ہوگی کہ وہ تعداد جن کا کھانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے. چنانچہ جب وہ کھانا ختم ہو جاتا تو آپ واپس مکہ تشریف لے آتے اور مزید راتوں کا کھانا اپنے ساتھ لے کر پھر تشریف لے جاتے, یہاں تک کہ اسی طرح 1 مہینہ پورا ہو جاتا. اور اسی طرح ان اقوال سے بھی یہی مراد ہوگی جن میں ہے کہ آپ کبھی 3 کبھی 7 اور کبھی مہینے بھر رہتے. مگر یہ قول صحیح نہیں ہے کہ آپ 1 مہینے سے زیادہ بھی خلوت نشین ہوا کرتے تھے. علامہ سراج بقینی نے شرح بخاری میں لکھا ہے کہ احادیث میں ایسی کوئی بات ذکر نہیں ہے جس سے معلوم ہو سکے کہ غار حرا میں آپ کس طرح عبادت کیا کرتے تھے, یہاں تک کہ علامہ کا کلام ہے. غرض غار حرا میں خلوت نشینی کے دوران جب آپ کے پاس کھانا ختم ہو جاتا تو آپ واپس بی بی خدیجہ کے پاس تشریف لاتے اور اتنا ہی کھانا پھر لے جاتے. آپ کے کھانے کے بارے میں کہا گیا ہے کہ کوئی بھنی ہوئی روٹی اور زیتون کا تیل ہوا کرتا تھا, مگر اس بارے میں اشکال ہوتا ہے کہ یہ جو بھنی ہوئی روٹی ہے
اور زیتون کا تیل یہ تو کافی مدت تک خراب نہیں ہوتا، تو اسی لیے آپ پورا ایک مہینہ بھی مسلسل غار میں ٹھہر سکتے تھے جو آپ کی خلوت نشینی کی مدت ہوتی تھی۔ اس بارے میں علامہ حافظ ابن حجر عسقلانی نے لکھا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خلوت نشینی کی مدت ایک مہینے ہوا کرتی تھی، آپ مہینے کے چند دنوں کا کھانا ساتھ لے کر غار حرا میں تشریف لے جایا کرتے تھے، جب یہ کھانا ختم ہو جاتا تو آپ اپنے گھر واپس تشریف لاتے اور اتنا ہی کھانا اور اپنے ساتھ لے جاتے، تو یوں پورا مہینہ گزر جاتا۔ تو بہرحال اس ضمن میں جو اقوال آتے ہیں کہ حضرت عبیدہ ابن عمیر سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر سال ایک مہینہ غار حرا میں خلوت نشین ہو کر گزارا کرتے تھے، یہ وہی مہینہ ہوتا تھا جس میں قریش کے کچھ لوگ جاہلیت کے زمانے میں خلوت نشین ہو کر عبادت گزاری کیا کرتے تھے، یعنی کہ قریش کے وہ لوگ جو خدا کو ماننے والے تھے۔ قریش میں سب سے پہلے آدمی جنہوں نے یہاں اس طرح عبادت گزاری کی وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب تھے۔ تو چنانچہ اسی ضمن میں علامہ ابن اثیر الکامل میں لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے آدمی جنہوں نے حرا کے غار میں خلوت نشین ہو کر عبادت گزاری کی وہ حضرت عبد المطلب تھے۔ جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو وہ حرا پہاڑ کے اوپر جا کر عبادت کیا کرتے تھے اور مسکینوں کو کھانا کھلایا کرتے تھے۔ پھر اس معاملے میں دوسرے خدا پرستوں نے بھی یہی راستہ اختیار کیا، جیسا کہ ورقہ ابن نوفل نے اور ابو امیہ ابن مغیرہ نے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہی معمول رہا۔ تو بخاری شریف کے متعلق سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اس زمانے میں ایک طریقہ تھا جسے کہا جاتا تھا تحنف۔ یہ زمانہ جاہلیت کی اصطلاح ہے۔ اس دور میں عبادت کا ایک طریقہ یہ تھا کہ آدمی کسی گوشے میں سب سے الگ تھلگ ہو کر خدا کی یاد میں لگ جائے۔ تو اس وقت تک چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وہی طریقے سے اپنی یاد میں مصروف رکھا جو ایک رواج بھی تھا اس معاشرے میں، تاکہ کوئی اس طرح کی بات سب پر آیا نہ ہو جب تک ایک وقت نہ آئے۔ تو ادھر طبیعت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بچپن سے ہی بت پرستی سے بیزاری تھی، اور اس لیے اس دور میں جبکہ وہی سے آپ کی رہنمائی کا آغاز ابھی نہیں ہوا تھا، تو اس وقت عبادت کا یہ طریقہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رکھا تھا جسے تحنث کہا جاتا ہے۔ تو بخاری شریف میں کچھ اسی طرح اس کو ایکسپلین کیا گیا ہے۔ بہرحال تو اس کو امام بخاری نے کتاب وحی میں فَيَتَحَنَّثُ فِيهِ تو اس کو یوں بیان کیا ہے۔ علاوہ از بخاری شریف ہی میں آتا ہے کہ جب تک آپ گھر نہ آتے جب تک رغبت نہ ہوتی اور اس کے لیے توشہ ساتھ لے جاتے، پھر حضرت ختیجہ کے پاس واپس آتے اور اتنا ہی توشہ اور لے جاتے، حتیٰ کہ اسی غار حرا میں حق آپ پر منکشف ہوا اور فرشتے نے آ کر کہا پڑھیے، آپ نے جواب دیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ بہت خوبصورت حدیث ہے، آپ لوگوں نے کئی دفعہ یہ بات حدیث سنی ہوگی اور اس کو سیرت النبی کے دروس میں بھی ہم نے بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ تو ام المومنین حضرت ختیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے ضمن میں بھی اس کو ہم دوبارہ نقل کر رہے ہیں، کیونکہ اس واقعے میں بی بی ختیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا بہت ہی اہم کردار ہے۔ تو اس ضمن میں علماء یہ لکھتے ہیں کہ اگر تو حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آ کر صرف یہ کہتے کہ آپ پڑھیے میرے پیچھے پڑھیے، تو پیچھے پڑھنا تو کوئی ایسی بات نہیں تھی، آپ بالکل پیچھے پڑھ سکتے تھے، لیکن چونکہ انہوں نے کہا کہ آپ پڑھیے اور آپ نے یہ کہا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، تو اس سے علماء نے یہ استنباط کیا ہے کہ آپ کے پاس وہ کچھ لکھا ہوا لائے تھے اور اسی لیے وہ آپ سے کہہ رہے تھے کہ یہ لکھا ہوا پڑھیے، تو آپ نے کہا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ تو اس ضمن میں سیرت کی کتابوں میں بھی الفاظ آتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کہ میں سو رہا تھا میرے پاس جبرائیل ایک ریشمی کپڑا لیے ہوئے آئے جس میں ایک کتاب تھی، یعنی کہ ایک تحریر تھی، اور انہوں نے مجھ سے کہا اقرا، یعنی کہ پڑھیے، میں نے کہا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ تو بخاری شریف کے الفاظ جو ہیں کہ وَهُوَ فِي غَارِ حِرَا فَجَاءَهُ الْمَلَكُ تو ایک فرشتہ آیا، فقال اقرا، اس نے کہا پڑھیے، قال قلت ما انا بقارئ، حضور نے فرمایا میں نے اس سے کہا ما انا بقارئ، میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں کہ جو اس طرح کتاب دیکھ کر پڑھ سکتے ہوں، قال، پھر حضور نے فرمایا اس نے کیا کیا، فاخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، بہت خوبصورت بات، حضور نے کہا کہ اس فرشتے نے مجھے پکڑ کر اتنی زور سے بھینچا کہ میری طاقت جواب دے گئی، پھر اس کے بعد کیا ہوا، ثم ارسلنی، پھر اس کے بعد اس نے مجھے چھوڑ دیا۔
پھر کہا فقال اقرا، اس نے کہا پھر کہا پڑھیے، فقلت ما انا بقارئ، پھر اس نے وہی عمل کیا، فاخذنی فغطنی، پھر یہی عمل اس نے جو ہے حضور نے کہا ثلاثہ تین مرتبہ کہا، کہ میں نے اسے ہر دفعہ یہی کہا کہ میں نہیں پڑھ سکتا، یعنی میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں کہ وہ اس طرح کتاب دیکھ کر پڑھیں، تو اس پر انہوں نے مجھے سینے سے ملا کر بھینچا، یعنی اس ریشمی کپڑے سمیت اس طرح بھینچا کہ وہ کپڑا آپ کے منہ اور ناک مبارک سے چھوا۔ غرض حضور فرماتے ہیں کہ انہوں نے مجھے زور سے بھینچا کہ مجھے اس پر موت کا گمان ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی بات چھوڑنے کے بعد دہرائی اور میں نے بھی وہی بات کہی، تو یہ بات میں نے صرف یوں کہی کہ وہ کہیں فرشتے دوبارہ مجھے اس طرح نہ بھینچے، یعنی میں نے اس دفعہ ان سے اس چیز کے متعلق پوچھا جو وہ پڑھانا چاہتے تھے۔ پڑھنے سے انکار اس لیے نہیں کیا کہ کہیں اس طرح پھر وہ نہ بھینچنے لگیں جیسا کہ پہلی دفعہ انکار کرنے پر بھینچا تھا۔ ایک روایت میں اس طرح ہے کہ حضور نے فرمایا کہ خدا کی قسم میں نے کبھی کچھ نہیں پڑھا اور نہ میں ایسی کوئی چیز جانتا ہوں جسے پڑھ سکوں، اس لیے کہ میں نے کبھی کچھ نہیں پڑھا۔ اس طرح یہاں آپ نے دونوں باتوں کا انکار کیا کہ نہ میں نے کبھی کچھ پڑھا اور نہ کوئی ایسی بات جانتا ہوں جسے پڑھ سکوں۔ اس پر جبرائیل علیہ السلام نے پھر بعد میں یہ اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم، تو یہ سورۃ علق کی آیات جو ہیں پھر وہ انہوں نے پڑھی۔ تو اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نے ان آیتوں کو اسی طرح پڑھ دیا، جس کے بعد وہ فرشتہ میرے پاس سے چلا گیا۔ اس کے بعد میں نیند سے جاگا تو ایسے لگتا تھا گویا میرے دل میں ایک تحریر لکھ دی گئی ہو۔ تو اب مطلب یہ ہے کہ یہ کلمے میرے دل میں جم گئے اور مجھے زبانی یاد ہو گئے۔ اور یہ بات واضح رہے کہ ان بعض علماء کا قول کہ جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سنیچر اور اتوار کی راتوں میں آئے اور پیر کی سحر میں آپ کے سامنے آ کر ظاہر ہوئے، اس قول کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ یہی ریشمی کپڑا لے کر سنیچر کی رات، اتوار کی رات اور پیر کی صبح میں صبح کے وقت آئے جبکہ آپ سو رہے تھے، جاگنے کی حالت میں نہ تھے، اس کی وجہ سے وہ لفظ ہیں کہ پھر میں نیند سے بیدار ہو گیا۔ یعنی اشکال ہو سکتا ہے کہ ایک قول گزرا ہے کہ پیر کی صبح میں فرشتہ آپ کے سامنے ظاہر ہو گیا، جبکہ یہاں روایت میں گزرا ہے کہ خواب میں جبرائیل علیہ السلام نظر آئے تھے۔ مگر اس کا جواب یہ ہے کہ ظاہر ہونے کا مطلب ہے کہ انہوں نے پیر کی صبح میں اس چیز کا اعلان کر دیا جو آپ کی نبوت اور پیغمبری کا سبب ہے، اور وہ لفظ اقرا ہے جو بیداری اور جاگنے کی حالت میں آپ سے کہا گیا۔ تو اب گویا جبرائیل علیہ السلام کا بار بار آنا ہی ان کلموں کے حضرت کے دل میں جم جانے کا سبب ہے۔ تو اس کی بعض علماء نے یہ تفصیل لکھ کے، یہ روایت لکھ کے یہ تعبیر کی ہے۔ سیرت شمس شامی میں یہ ہے کہ حضرت جبرائیل اس ریشمی کپڑے کے ساتھ حضور کے پاس ایک سے زائد بار نہیں آئے، وہ ایک ہی دفعہ آئے اور ایک ہی دفعہ میں تین دفعہ یہ معاملہ ہوا۔ اور بخاری شریف کی حدیث سے بھی یہی بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ یہ ایک ہی دفعہ کی بات ہے اور اس میں متعدد بار یہ چیز دہرائی گئی، کیونکہ الفاظ ظاہری سی بھی اسی طرف اس کی بات ہوتی ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ اس نے تیسری دفعہ ایسا کرنے کے بعد فقالا، اس نے کہا اقرا۔ تو اب اس پہ علماء لکھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے رسول جبرائیل علیہ السلام کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک بہت ہی قریبی تعلق اور رشتہ جڑنے کا بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے کہ ایک نوری رسول ہے اور ایک جو ہے وہ بشری رسول ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سراپا نور تو ہیں ہی کیونکہ آپ کے اندر نور نبوت تو ہے۔ تو اس کو بھی ہم بڑی تفصیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں۔ تو اب بظاہر بشری اور نوری ان دونوں رسولوں کا ملاپ ہوتا ہے، اور علم ایک بہت کثیر علم جو ہے وہ منتقل ہوتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ۔ بہرحال اس کی اور تفصیلات ہیں، پھر صوفیہ کرام اس کے اندر بہت تفصیل سے جاتے ہیں، لیکن ہم اس کو یہاں بیان نہیں کریں گے کیونکہ ہم یہاں پہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت کے باب سے نہیں ہٹنا چاہتے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر وہاں سے اپنی زوجہ محترمہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ زمیلونی زمیلونی، کہ مجھے کچھ اڑا دو، مجھے کچھ اڑا دو۔
فَزَمَّلُهُ، تو پھر بی بی خدیجہ نے آپ کو اڑا دیا، حَتَّى ذَهَبَ عَنْهُ الرَّوْعَ، یہاں تک کہ آپ کی کپکپاہٹ جو ہے وہ آپ سے چلی گئی. فَقَالَ لِي خَدِيجَة، پھر آپ نے خدیجہ سے کہا، وَأَخْبَرَهَا الْخَبَر، پھر اس کو ان کو وہ ساری باتیں بتائی جو آپ کے ساتھ ہوئی تھیں. تو پھر کہنے لگے حضور کہ لَقَدْ خَشِيتُ عَلَى نَفْسِي، کہ مجھے تو اپنی جان کا خوف ہے. تو بی بی خدیجہ نے کہا، كَلَّا وَاللَّهِ مَا يُخْزِيكَ اللَّهُ أَبَدًا، انہوں نے کہا ہرگز نہیں، خدا کی قسم آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرے گا، آپ تو کنبا پرور ہیں، بے کسوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، مفلسوں کے لیے کماتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں اور مصائب میں حق کی مدد کرتے ہیں. تمام تفصیلات جو ہیں وہ انہوں نے آپ کی خوبیاں جو ہیں وہ گنائی کہ آپ تو ایسے ہیں اور آپ تو اتنے پیارے ہیں اور آپ تو ایسے ہیں. اچھا، اس کے بعد وہ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئے. اچھا، حضرت ورقہ ابن نوفل اس زمانے جاہلیت میں عیسائی ہو گئے تھے، وہ بھی دین حق کے متلاشی تھے. ان کا نام جو آتا ہے وہ ورقہ ابن نوفل بن اسد بن عبد العزہ، اور بی بی خدیجہ کیا ہے؟ خدیجہ بنت خویلد بن اسد. تو یہ اسد دادا ہیں ورقہ کے بھی اور دادا ہیں بی بی خدیجہ کے بھی. ورقہ نوفل کے بیٹے ہیں اور بی بی خدیجہ خویلد کے بیٹی ہیں، خویلد اور نوفل بھائی ہیں، تو اس طرح دادا سیم ہیں، تو اس لیے وہ آپ کے چچا کے لڑکے ہیں. اور آگے پھر عبد العزہ سے پھر قصی تک آپ کا نام نسب اور بی بی خدیجہ کا نسب مل جاتا ہے، اس طرح ورقہ کا بھی مل جاتا ہے. اچھا، ورقہ کے بارے میں بخاری شریف کی بھی حدیث ہے کہ وہ اس زمانے میں تنصر فی الجاہلیہ، وہ نصرانی ہو گئے تھے. وَكَانَ يَكْتُبُ الْكِتَابَ الْعِبْرَانِي، وہ عبرانی زبان میں لکھتے تھے. فَيَكْتُبُ مِنَ الْإِنجِيلِ بِالْعِبْرَانِيَّ مَا شَاءَ اللَّهُ، تو اللہ جو چاہتا وہ عبرانی زبان میں انجیل سے لکھتے. اچھا، وہ پھر ان کے بارے میں یہ بھی آتا ہے بخاری میں، وَكَانَ شَيْخًا كَبِيرًا، وہ بہت بوڑے تھے. قَدْ عَمِيَ، اور وہ اندھے بھی ہو گئے تھے. تو پھر فَقَالَتْ لَهُ خَدِيجَة، تو پھر خدیجہ نے ان سے کہا، يَا اِبْنَ عَمْ، اے میرے چچا کے لڑکے، اسمع من ابن اخیکا، آپ اپنے بھتیجے سے سنیے وہ کیا کہتا ہے. یہاں بی بی خدیجہ نے حضور کی طرف نسبت بھتیجہ اس لیے کی کیونکہ ورقہ ابن نوفل قصی سے 5 جنریشن پر تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم قصی سے 6 جنریشن پر تھے، تو اس طرح 1 جنریشن کے گیپ سے چچا کا لڑکا ہو گیا، تو اس طرح عرب نسبت کیا کرتے تھے. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ یا ابن عم اسمع من ابن اخیک، فقال له ورقا يا ابن اخي ماذا ترى، تو پھر ورقا نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، ماذا ترى، آپ نے کیا دیکھا. تو اس پر پھر حضور نے ساری بات جو ہے ان کو بتائی. فاخبره رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خبر ما رأى، فقال له ورقا، تو پھر ورقا نے حضور سے کہا، هذا الناموس الذي نزل الله على موسى، یہ وہی تو ناموس ہے، یہ وہی فرشتے ہیں، یہ وہی بابرکت شخصیت ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی آتے. یا لیتنی فیہا جزعا، اللہ اکبر، یہ تو ایسے الفاظ ہیں نا، بندہ جب پڑھتا ہے نا بخاری کی حدیث تو اندر سے دل ایسے کانپ جاتا ہے، اتنے خوبصورت الفاظ ہیں اور ساتھ ہی اس کے اندر ایک ایسی بات ہے کہ بندہ ہل جاتا ہے. تو وہ کہہ دیں کہ کاش، یا لیتنی فیہا جزعا، یا لیتنی اکون حیا، اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ کہتے ہیں کاش میں اس عہد نبوت میں جوان ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا. کس وقت تک؟ اذ یخرجو کا قومک، جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی. اللہ اکبر. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوا مخرجیہم، وہ مجھے نکالیں گے؟ قال نعم، کہا جی آپ کو نکال دیں گے. لم یأتی رجل قط بمثل ما جئت به، آپ سے پہلے کبھی کوئی اللہ کا بندہ اس لیے اس طرح نہیں آیا کہ اس نے یہ پیغام اپنی قوم کو دیا ہو اور قوم اس کے مخالفت میں نہ پڑ گئی ہو، قوم اس کی دشمن نہ ہو گئی ہو. اگر مجھے آپ کی نبوت کا زمانہ نہ مل گیا تو میں آپ کی پوری مدد کروں گا، پھر کچھ ہی دنوں کے بعد ورقہ کا انتقال ہو گیا اور کچھ عرصے تک وحی بھی کی آمد بھی موقوف ہو گئی. یعنی کہ وحی کا جو سلسلہ ہے تو اس میں درمیان میں 2 یا 3 سال کا بیچ میں وقفہ آتا ہے. تو دوبارہ جب وحی کا آغاز ہوا تو پھر اس کے بعد اس زمن میں جو پہلی سورہ نازل ہوئی وہ سورہ مدثر تھی.
تو اس زمن میں بھی پھر احادیث نبویہ میں آتا ہے، بڑی تفصیلات ہیں سیرت النبی کے دروس میں، ہم ان میں سے اکثر تفصیلات کو ذکر کر چکے ہیں، لیکن بھی بھئی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے باب میں کچھ تفصیلات میں دوبارہ ڈیٹیل میں ڈسکس کر رہا ہوں۔ تو بہرحال روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت حضرت خدیجہ، بیوی خدیجہ حضور کے ساتھ غار میں موجود نہیں تھیں۔ ایک روایت میں ہے کہ وہ آپ کے پیچھے گئیں کھانا لے کر، ان کو یہ اندیشہ ہوا کہ کھانا ختم ہو گیا ہوگا، تو اس لیے وہ آپ کے پیچھے گئیں جب صبح کا وقت تھا، لیکن آپ کو وہاں پر نہ پا کر پھر وہ واپس لوٹیں۔ لیکن بات کیونکہ حضرت بیوی خدیجہ نے آپ کے لیے کھانا تیار کیا، پھر اس کو آپ کے پاس بھجوایا، مگر آپ غار میں نہیں ملے۔ پھر انہوں نے آپ کی تلاش میں آپ کے چچاؤں اور ماموں کے گھر آدمی بھیجے، مگر آپ وہاں بھی نہ ملے، جس سے حضرت خدیجہ کو سخت تشویش ہو گئی۔ ابھی وہ اسی پریشانی میں تھیں کہ اچانک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے اور آپ نے ان کو وہ سارا واقعہ بتایا کہ میں نے کیا کیا دیکھا اور کیا کیا سنا۔ تو اسی ضمن میں ایک روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے آپ کے پاس تلاش میں آدمی روانہ کیے، جو مکے تک آپ کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر بی بی خدیجہ کے پاس آئے۔ اچھا، بعض علماء نے اس میں ایک اور تفصیل بھی لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ سن کر جب حضور نے اپنی ساری بات بی بی خدیجہ کو سنائی، تو بی بی خدیجہ نے کہا کہ اے میرے چچا کے بیٹے، آپ کو خوشخبری ہو، اور آپ یقین کیجئے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، مجھے یقین ہے کہ آپ اس امت کے نبی ہوں گے۔ اس کے بعد اٹھ کر انہوں نے اپنا لباس تبدیل کیا، یعنی وہ کپڑے پہنے جو کہیں آنے جانے کے وقت وہ آرائش کے طور پر پہنا کرتی تھیں۔ پھر وہ ورقہ ابن نوفل کے پاس گئیں اور ان کو وہ سارا واقعہ بتلایا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو سنایا تھا، کہ آپ نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا اور ان کی آواز سنی کہ آپ خدا کے رسول ہیں اور میں جبرائیل ہوں۔ ورقہ یہ سارا واقعہ سن کر ایک دم پکار اٹھے، قدوسن قدوسن، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، خدیجہ اگر تم سچ کہہ رہی ہو تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے پاس وہی ناموس اکبر یعنی جبرائیل آئے ہیں کہ وہ جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے، اور یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس امت کے نبی ہیں، پس ان سے کہہ دو کہ وہ اس بات پر یقین رکھیں۔ قدوس کے معنی وہ ذات ہے جو ہر عیب سے پاک ہوتی ہے۔ یہ لفظ تعجب کے موقع پر استعمال ہوتا ہے، مگر ایک روایت میں قدوس کے بجائے سبوح سبوح کا لفظ بھی آتا ہے۔ اس کے بعد ورقہ کا بقیہ جملہ جو ہے وہ وہی ہے، یہ کیا بات ہے کہ اس بت پرست دنیا میں جبرائیل کا تذکرہ ہو رہا ہے، وہ جبرائیل جو اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان امین یعنی امانت دار قاصد ہوا کرتے ہیں۔ ورقہ کو جبرائیل کا نام سن کر اس لیے تعجب ہوا کہ مکے اور عرب کے دوسرے شہروں میں لوگوں نے یہ نام سن نہیں رکھا تھا، وہ تو جانتے بھی نہیں تھے کہ جبرائیل کون ہے۔ غرض اس کے بعد حضرت خدیجہ وہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس واپس آ گئیں اور جو کچھ ورقہ نے بتلایا تھا وہ حضور کو سنایا۔ تو ایک روایت میں اس طرح بھی اس بات کو بیان کیا گیا ہے۔ بعض مورخین ضمن میں یہ واقعہ لکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ورقہ سے کعبۃ اللہ میں ہوئی، جبکہ آپ طواف فرما رہے تھے، اور ورقہ جو ہے بی بی خدیجہ سے واقعہ سن چکے تھے، تو انہوں نے کہا کہ بھتیجے مجھے کچھ بتاؤ، تم نے کیا دیکھا اور کیا سنا۔ پھر آپ نے ان کو واقعہ سنایا، تو انہوں نے کہا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک آپ اس امت کے نبی ہیں، آپ کے پاس وہی ناموس اکبر یعنی جبرائیل آئے ہیں جو اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے۔ یاد رکھیں، آپ کو جھٹلایا جائے گا، تکلیفیں پہنچائی جائیں گی، آپ کے ساتھ جنگیں کی جائیں گی اور آپ کو یہاں سے نکال دیا جائے گا۔ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو اللہ کی مدد سے آپ کی حمایت کروں گا۔ اس کے بعد ورقہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے پاس اپنا منہ جھکایا اور نافوخ یعنی آپ کے سر کے درمیان میں بوسا دیا۔ نافوخ ہی کی طرح یافوخ بھی سر کے درمیانی حصے کو کہا جاتا ہے۔ غرض اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر لوٹ آئے۔ اب جہاں تک ورقہ ابن نوفل کے الفاظ کا تعلق ہے، جنہوں نے بی بی خدیجہ سے واقعہ سننے کے بعد کہے، اس بارے میں کوئی شبہ پیدا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ممکن ہے انہوں نے دو مرتبہ اس طرح کی گفتگو کی ہو، ایک دفعہ قدوس قدوس کہا ہو اور ایک دفعہ سبوح سبوح کہا ہو، یا ایک دفعہ کی گفتگو میں دونوں الفاظ استعمال کیے ہوں۔ ایک حدیث میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر حضرت خدیجہ کے پاس گئے، اس وقت وہاں حضور موجود نہیں تھے، حضرت خدیجہ نے ان کو وہ سارا واقعہ سنایا جو حضور نے ان کو سنایا تھا۔
تو اس کے بعد جو ہے حضرت خدیجہ نے حضرت ابو بکر سے کہا کہ یا عتیق، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آپ ورقہ ابن نوفل کے پاس جائیے اور یہ سارا واقعہ سنائیے۔ چنانچہ تھوڑی دیر کے بعد جب حضور گھر تشریف لائے تو حضرت ابو بکر نے آپ کا ہاتھ پکڑ کر کہا آئیے ہمارے ساتھ ورقہ کے پاس چلیے۔ جب یہ دونوں ورقہ کے پاس پہنچے تو حضور نے ورقہ سے فرمایا جب میں وہاں گوشہ نشین ہوا تو میں نے اپنے پیچھے سے آواز سنی یا محمد۔ میں اس آواز کو سن کر پریشان ہو کر ادھر ادھر گیا۔ ورقہ نے سن کر کہا جب وہ آپ کے پاس آئیں تو آپ ایسا نہ کیجیے بلکہ اپنی جگہ ٹھہر کر سنیے کہ وہ فرشتہ کیا کہتا ہے اور پھر مجھے آ کر بتلائیے۔ یہ واقعہ اس وقت کا ہے کہ جب جبرائیل علیہ السلام کو آپ نے ابھی تک دیکھا نہیں تھا، تو جب آپ یوں آیا جایا کرتے تھے تو اس زمین میں، اس لیے علماء کے پاس اتنی ساری اس زمین میں روایات موجود ہیں کیونکہ یہ کئی مرتبہ کے واقعات ہیں اس چھ مہینے کے عرصے میں جب کہ آپ تحنف میں تھے، تو اس لیے اس واقعے کو مختلف روایتوں میں یوں مختلف طریقوں سے بیان کیا گیا ہے۔ اچھا، علامہ حافظ ابن حجر نے اس بارے میں لکھا ہے کہ واقعہ ایک ہی ہے، کئی بار کا نہیں ہے، اور اس واقعے کی اصل ایک ہے۔ اس قول کی تفصیل جو ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ یہ واقعہ ایک ہی دفعہ کا ہے۔ تو بہرحال مختلف روایتیں جو اس زمن میں آئیں تھیں وہ ہم نے یہاں پہ اکٹھا کرنے کی کوشش کی ہے۔ مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی بھی قسم کی کنفیوژن پیدا کی جائے، مقصد یہ ہے اس کا کہ ان تمام روایتوں کو ایک جائے یکجا کیا جائے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا اور ورقہ ابن نوفل کا، ان کا آپس میں بڑا گہرا تعلق تھا۔ وہی کے شروع کے دنوں میں یہ تمام واقعات پیش آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان لانے کا واقعہ بھی ہم نے سیرت نبوی کے اول دروس میں ذکر کیا اور پھر سیرت ابو بکر میں بھی ذکر کیا۔ تو اس طرح جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورقہ ابن نوفل کے پاس آئے اور یوں ان کو وہ ساری بات بتائی اور پھر یہ تمام تفصیلات ہوئی۔ علامہ ابن حجر کہتے ہیں کہ وحی کے شروع ہونے کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو واقعات پیش آئے وہ آپ کی خصوصیات میں سے ہیں، کیونکہ آپ سے پہلے کسی نبی کو بھی وحی کے شروع ہونے کے وقت اس قسم کے واقعات نہیں پیش آئے۔ ایک قول کے مطابق آپ کا دل لرزنے لگا، مگر دونوں باتوں کے پیش آنے میں کوئی اشکال نہیں کہ آپ نے وہ آیات پڑھی تو خوف اور گھبراہٹ تاری ہو گئی اور آپ کے مونڈے مبارک کانپنے لگے یا آپ کے دل لرزنے لگا، ایک ہی بات ہے۔ مگر دونوں باتوں کے پیش آنے میں بھی کوئی اشکال نہیں، کیونکہ مونڈوں کی کب کبھی بھی دل ہی کے خوف سے ہو جاتی ہے۔ اس لیے زملونی زملونی کے جو الفاظ ہیں کہ کپڑا اڑا دو کپڑا اڑا دو، تو جب آپ کے اوپر سے وہ تمام کیفیت دور ہوئی تو آپ نے بی بی خدیجہ کو تمام واقعہ سنایا، پھر کہا کہ مجھے اپنی جان کا خوف ہے اور کتاب امتاع کی روایت کے مطابق مجھے خطرہ ہے کہ کہیں جنات میری طرف نہ آ رہے ہوں۔ حضرت خدیجہ نے پھر وہی جواب دیا جیسا کہ میں آپ سے پہلے ذکر کر چکا ہوں۔ اچھا، اسی طرح کتاب الشفا میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بی بی خدیجہ سے یہ فرمانا کہ مجھے اپنی جان کا خوف ہے، اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ کو اللہ نے نبوت کا جو اعزاز عطا فرمایا آپ کو اس میں کوئی شک تھا، بلکہ شاید آپ کو ڈر تھا کہ آپ میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ آپ فرشتے کی آمد اور وحی کے بوجھ کو برداشت کر سکیں گے۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ آپ نے یہ بات فرشتے سے ملاقات اور اس کے نبوت لا کر دے دینے کے بعد فرمائی، اس سے پہلے جب صرف فرشتے کی آواز آتی تھی اور آپ کی نبوت کی خوشخبری ملی تھی اس وقت آپ نے یہ بات نہیں فرمائی، جس سے صاف ظاہر ہے کہ آپ کو نبوت کے سلسلے میں کوئی شک و شبہ نہیں تھا، بلکہ فرشتے سے ملاقات ہو جانے اور نبوت جو ہے اس کے بارے میں آپ کو جب خبر دی گئی اور اس کے بارے میں جب آپ کو اس سے سرفراز فرمایا گیا۔ ویسے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام انبیاء پیدائشی نبی ہوتے ہیں، یہ نبوت کا اعلان ہوتا ہے، بعثت ہوتی ہے، نبوت کا ملنا نہیں ہوتا۔ نبوت تو آپ لوگوں کا آپ کی خاصہ ہوتی ہے اور یہ تو عالم ارواح میں ہی طے ہو چکا، یہ تو بگننگ آف ٹائم میں ہی طے ہو چکا کہ نبوت کا کون حقدار ہے اور کون نہیں۔ تو اس ضمن میں یہ بات جو ہے وہ صرف سمجھانے کے لیے کہی جا رہی ہے۔ اور اس ضمن میں ایک اور روایت آتی ہے، حضرت زبیر ابن عوام کے غلام اسماعیل ابن ابو حکیم حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے رسول سے عرض کیا کہ کیا آپ مجھے اپنے پاس آنے والے اس دوست کے متعلق اس وقت بتلا سکتے ہیں جب وہ آپ کے پاس آئے؟ تو آپ نے فرمایا ہاں۔ تو غرض حضور نے فرمایا کہ جب وہ میرے پاس آئے گا تو میں آپ کو بتلا دوں گا۔ چنانچہ اس کے بعد جب حضرت جبرائیل آئے تو آپ نے بی بی خدیجہ سے فرمایا کہ خدیجہ، یہ جبرائیل میرے پاس آئے ہیں، یعنی میں ان کو دیکھ رہا ہوں۔
غرض مگر علامہ ابن حجر حیثمی کی ایک روایت ہے کہ یہ واقعہ حضور کے ظہور کے بعد کا ہے، بعض علماء نے اس کو پہلے لکھا ہے، اس لیے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ بعض کتابوں میں یہ واقعہ پہلی وحی سے قبل کا بیان کیا جاتا ہے، اور لیکن اکثر کتابوں میں یہ واقعہ جو ہے وہ وحی کی آمد سے اقرا بسم ربک الذی خلق کی وحی کے بعد کا ہے۔ بہرحال حضرت خدیجہ نے آپ سے کہا کہ اٹھئے میرے چچا کے بیٹے اور میری ران پر بیٹھیے، چنانچہ اللہ کے رسول اٹھے اور بی بی خدیجہ کی ران پر آ کر بیٹھ گئے۔ تب حضرت خدیجہ نے پوچھا کہ کیا اب بھی آپ کو فرشتہ نظر آتا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ اب بی بی خدیجہ نے آپ سے کہا کہ اب آپ اپنا رخ ادھر کر کے میری گود میں بیٹھ جائیے، چنانچہ حضور اپنا چہرہ ان کی طرف کر کے ان کی گود میں بیٹھ گئے۔ تب حضرت خدیجہ نے پھر پوچھا کہ کیا آپ کو وہ اب بھی نظر آ رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ اب حضرت خدیجہ نے اپنی اوڑھنی بھی اتار دی جس سے اوپر کا جسم عریاں ہو گیا جبکہ حضور ان کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اب انہوں نے پوچھا کہ کیا اب بھی وہ آپ کو نظر آتا ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ تب بی بی خدیجہ نے عرض کیا کہ میرے چچا کے بیٹے، یقین کیجئے اور آپ کو خوشخبری ہو، کیونکہ خدا کی قسم یہ فرشتہ ہی ہے، شیطان ہرگز نہیں ہو سکتا، کیونکہ اگر شیطان ہوتا تو شوہر بیوی کے اس جنسی تعلق کے موقع پر ہرگز نہ جاتا، جبکہ فرشتہ ایسے موقع پر حیا اور شرم کی بنا پر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ چنانچہ یہی وجہ ہے کہ جب حضرت خدیجہ نے اس وقت اپنی اوڑھنی اتاری جبکہ حضور ان کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام فوراً وہاں سے چلے گئے۔ اچھا، حضرت خدیجہ الکبریٰ نے حضور کو چچا کا بیٹا اس لیے کیا کہا کیونکہ آپ کو یاد ہو، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ قصی کے دو بیٹے ہیں، ایک عبد العزیٰ ہے اور ایک عبد مناف ہے۔ عبد مناف سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، بے شک قصی کے بعد عبد مناف کی پانچ جنریشن کے بعد ہے، بی بی خدیجہ عبد العزیٰ کی چار جنریشن کے بعد ہے، لیکن اگر اوپر جائیں تو قصی کے بعد یہ چچا ذات ہی نکلتے ہیں، اس لیے انہوں نے آپ کو میرے چچا کے بیٹے کہا۔ انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں کچھ اور تفصیلات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔